الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز حاضرین سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ اس کی توفیق اور فضل سے ہفتہ واری دروس کا سلسلہ کچھ سالوں کے وقفے کے بعد پھر دوبارہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ اس سے پہلے جو ہم نے ہفتہ واری دروس کے سلسلے میں کتاب پڑھی تھی وہ شیخ البانی رحمہ اللہ کے ایک شاگرد شیخ سلیم الحلالی، ان کی ہم نے کتاب پڑھی موسوعۃ المناہی الشرعیہ، موسوعۃ المناہی الشرعیہ یعنی شریعت میں جن چیزوں سے منع کیا روکا گیا ہے، اس کا ایک انسائیکلوپیڈیا ہم نے تقریباً کافی سالوں تک وہ سلسلہ چلتا رہا۔ پھر کووڈ کے درمیان دروس رک گئے، پھر اللہ تعالیٰ کی توفیق سے، اللہ کے احسان سے دوبارہ یہ سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ اللہ کا ہم شکر بجا لاتے ہیں، پھر اس کے بعد مسجد کے ذمہ داروں کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ان دروس کا سلسلہ جو جاری رکھا باقی رکھا۔ اللہ تعالیٰ ان سے ان کوششوں کو قبول فرمائے، ان کے نام اعمال میں اس کو داخل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ سے ہم سے ان تمام کاوشوں کو قبول فرمائے۔ معزز حاضرین، جس کتاب کا ہم درس شروع کرنے جا رہے ہیں وہ کتاب السنہ، ابو داؤد رحمہ اللہ کی کتاب السنن لابی داؤد۔ اس میں امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے مختلف احادیث مختلف کتابوں اور ابواب کے تحت پیش کی ہیں، انہی میں سے کتاب کتاب السنہ ہے، اس کا انشاءاللہ تعالی ہم درس شروع کریں گے۔ اس میں جو احادیث مؤلف رحمہ اللہ نے پیش کی ہیں اس کا مختصر دراسہ، اس کے کیا فوائد ہیں، اس سے کیا عبرتیں اور سبق ملتے ہیں، اس سے متعلق ہم معلومات حاصل کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ قبل اس کے کہ ہم کتاب شروع کریں، بہتر یہ ہے کہ مؤلف سے متعلق، امام ابو داؤد رحمہ اللہ سے متعلق کچھ معلومات میں آج آپ کو دے دوں۔ آپ کا نام سلیمان ابن اشعث ابن اسحاق ابن بشیر ابن شداد ابن عمرو ابن عمران الازدی السجستانی، ابو داؤد کی کنیت سے آپ مشہور ہیں، سلیمان آپ کا نام ہے، سلیمان ابن الاشعث، اس نام سے کہیں زیادہ آپ ابو داؤد کے نام سے مشہور ہیں۔ ابو داؤد رحمہ اللہ سن 202 ہجری میں، یعنی سمجھیں ابھی 1445 چل رہی ہے، تو آج سے تقریباً 1243 سال پہلے آپ کی پیدائش ہوئی، سجستان نامی جگہ پر آپ کی پیدائش ہوئی، اور آپ نے ابتدائی سے علم کے حصول کی بڑی کوشش کی، بڑی محنت کی۔ آپ نے سب سے پہلے تو اپنے شہر کے علماء سے علم حاصل کیا، پھر اس کے بعد جیسا کہ سلف صالحین کا طریقہ رہا ہے کہ وہ سب سے پہلے اپنے خاندان، اپنے گھرانے، اپنے شہر، ان علماء سے علم حاصل کرتے، پھر اس کے بعد علم کے حصول میں دوسرے شہروں، دوسرے ملکوں کا رخ کیا کرتے تھے۔ ابو داؤد رحمہ اللہ نے بھی کافی اسفار اپنے طلب علم کے لیے کیے ہیں، جیسے آپ نے عراق، جزیرہ، شام، مصر، حجاز، سب آپ نے سفر کیا، یہ بڑے بڑے ملکوں کا آپ نے سفر کیا، اور وہاں کے علماء سے آپ نے علم حاصل کیا، حدیثیں لیں،
اور دوستو، 2 ہجری میں جو آپ کی پیدائش ہوئی، اس زمانے میں کتابیں لکھی جا رہی تھیں، یہ 3ری صدی ہجری ہے، 200 سے لے کر کے 300 تک 3ری صدی ہجری کہی جاتی ہے، اور اس صدی سے متعلق علماء یہی کہتے ہیں کہ علوم اسلامیہ، اسلام کے جتنے علوم ہیں، جتنے اس صدی میں لکھے گئے اتنے زیادہ کسی اور صدی میں نہیں لکھے گئے. پہلی صدی ہجری آپ لیں، صحابہ تابعین کا زمانہ، علم موجود تھا، حدیثیں موجود تھیں، لیکن کتابوں میں لکھی گئی باقاعدہ، جیسے بخاری ہو، مسلم ہو، ابو داؤد ہو، ترمذی ہو، نسائی ہو، دوسری کتابیں ہیں، اس انداز سے نہیں لکھی گئی تھیں. کتابیں لکھی ہوئی تھیں، حدیثیں لکھی ہوئی تھیں، علماء کے پاس تھیں، وہ سنتے سناتے تھے، لکھتے لکھاتے تھے، پڑھتے پڑھاتے تھے، املا کراتے تھے، سب کچھ موجود تھا. لیکن جیسے حدیثوں کی کتابیں بعد کے زمانے میں پائی گئیں، اس انداز سے حدیثوں کی کتابیں اس زمانے میں اتنا زیادہ نہ تھیں. دوسری صدی ہجری میں کچھ کتابیں لکھی گئیں الحمدللہ، 3ری صدی ہجری میں بہت زیادہ کتابیں لکھی گئیں، مختلف علوم و فنون پر کتابیں لکھی گئیں، اور علماء کلام نے لکھا ہے کہ یہ صدی گولڈن صدی کہلاتی ہے، گولڈن سنچری کہلاتی ہے، 200 سے لے کر کے 300 ہجری تک یہ گولڈن سنچری کہلاتی ہے. اس میں بہت زیادہ علم کی خدمات ہوئیں، بہت زیادہ اس میں علم کی خدمات ہوئیں. اسی زمانے میں امام بخاری، امام مسلم، یحییٰ بن معین، احمد بن حنبل، ترمذی، نسائی، ابو داؤد وغیرہ سب اسی زمانے کے ہیں، سب لوگوں نے اسی زمانے میں اپنی کتابیں لکھی ہیں. اور فقہ میں آپ لیں تو امام ربیع، امام مزنی جو کہ شافعی کے دونوں شاگرد ہیں، داؤد ظاہری وغیرہ، ان لوگوں نے فقہ میں کافی کام کیا. شعر میں، علم و ادب میں، مختلف علماء کرام اس زمانے میں پائے گئے جنہوں نے الحمدللہ اس 3ری صدی ہجری میں، 3ری سنچری میں کافی حد تک علم کی خدمات کی ہیں. اور معزز حضرین، امام ابو داؤد رحمہ اللہ شروع ہی سے علم حدیث کا بڑا شغف آپ رکھتے تھے، علم حدیث کو سننے سنانے کا بڑا شغف آپ کو تھا. آپ نے کافی سفر کیے، علماء کرام نے آپ کو حافظ کا لقب دیا، اور حافظ کا لقب اس زمانے میں جس کو لاکھوں حدیثیں یاد ہوں اسی کو حافظ کا لقب دیا جاتا تھا. آج کے زمانے میں حافظ حافظ قرآن کو کہتے ہیں، حافظ قرآن حافظ کہلاتا ہے. اس زمانے میں حافظ قرآن تقریباً یہ عام سی بات تھی، حفظ قرآن کرنا، ہر کسی کے علم کی ابتدا قرآن مجید کے حفظ سے ہوا کرتی تھی، حفاظ کی بڑی کثرت تھی. علم حدیث میں حافظ کا لقب اسی کو ملتا تھا جو لاکھوں حدیثوں کا مالک ہو، لاکھوں حدیثوں کی وہ روایت کرتا ہو. ایسے ہی علماء کو حفاظ حدیث کہا جاتا تھا. تو الحمدللہ ابو داؤد رحمہ اللہ بھی انہی میں سے ایک ہیں، انہی میں سے ایک ہیں. اور ابو داؤد رحمہ اللہ بڑے ہی فقیہ تھے، حدیث کا علم کافی ان کو تھا، راویوں کی کافی ان کو جانکاری تھی، حدیث کی علتوں کو کافی اچھے سے پہچانتے تھے، حدیث کے راویوں کے تعلق سے کافی معلومات ان کے پاس تھیں. اور خود ان کے زمانے کے علماء نے ان کا اعتراف کیا ہے، ان سے علم حاصل کیا ہے. اب جن لوگوں نے ان سے علم حاصل کیا، ان سے حدیثیں لی، ان سے حدیثیں سنی، ان کے فخر کے لیے اتنا کافی ہے کہ خود ان کے استاد امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ نے خود ابو داؤد سے ایک حدیث لی ہے جو ان کے پاس نہیں تھی. امام احمد کے پاس وہ حدیث نہ تھی، انہوں نے ابو داؤد رحمہ اللہ سے وہ حدیث سنی، خود اپنے شاگرد سے وہ حدیث سنی. تو اس کو بڑے ہی فخری انداز سے ابو داؤد رحمہ اللہ ذکر کیا کرتے تھے کہ میرے استاد نے مجھ سے ایک حدیث لی ہے، میرے ایک استاد نے مجھ سے ایک حدیث لی ہے. اور اسی طریقے سے بہت سے ایسے اقوال ہیں جو یہ بتاتے ہیں کہ ان کے اپنے زمانے کے کئی علماء نے ان سے کافی استفادہ کیا، کافی ان سے حدیثیں لی ہیں، اور بہت زیادہ ان کی تعریف میں کلمات کہیں، بہت زیادہ ان کی تعریف کی ہے. جہاں پر وہ
اپنے اخلاق میں، اپنے زہد میں، اپنے تقوی میں، اپنے عبادات میں، اپنے چال چلن میں، اپنے سلوک میں بڑے ہی عمدہ اخلاق کے حامل تھے، وہیں پر علم میں بھی وہ بڑے ہی اونچے اخلاق کے، اونچے معیار کے عالم تھے۔ ابو بکر خلال رحمہ اللہ کہتے ہیں، ابو داود سلیمان الاشعث الامام المقدم فی زمانہ رجل لم يسبقه الى معرفتی بتخریج العلوم وبصره بمواضعها احد فی زمانہ رجل ورع مقدم۔ کہتے ہیں کہ ابو داود رحمہ اللہ ایسے امام ہیں جو اپنے زمانے میں سب سے آگے رہے ہیں، ان کو تمام علماء نے سب سے مقدم رکھا ہے، اور ایسے آدمی ہیں کہ ان علوم کی تخریج میں، علم حدیث کی تخریج میں اور علم حدیث کی تفصیل میں کوئی ان سے ان کے زمانے میں آگے نہ تھا، ان کے زمانے میں ان سے کوئی آگے نہ تھا۔ بڑے ہی متقی پرہیزگار انسان تھے اور بہت زیادہ سب سے مقدم، سب سے اونچے، سب سے اعلیٰ انسان تھے۔ اور اسی طریقے سے احمد الحروی کہتے ہیں، سلیمان بن الاشعث ابو داود السزی كان احد حفاظ الاسلام لحديث رسول الله وعمله وعلله وسنده۔ کہتے ہیں کہ ابو داود رحمہ اللہ اسلام میں حدیث، حدیث پر عمل کرنے میں، حدیث کی علتوں کو پہچاننے میں، حدیث کی سند کو پہچاننے میں بڑے بڑے حفاظ میں ان کا شمار ہوتا تھا۔ فی اعلی درجت النسک والعفاف والصلاح والورع وکان من فرسان الحدیث۔ کہتے ہیں کہ عبادت کا مسئلہ ہو، عفاف کا مسئلہ ہو، صلاح کا مسئلہ ہو، تقوی کا مسئلہ ہو، ان میں سب سے اونچے درجے پر آپ فائز تھے اور حدیث کے بہترین شہ سوار تھے۔ اور ابراہیم حربی ان کے تعلق سے کہتے ہیں کہ جس طریقے سے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام جو نبی گزرے ہیں، جو لوہے کے بڑی بڑی چیزیں آسانی سے بنا لیا کرتے تھے، تو جس طریقے سے لوہا ان کے ہاتھوں میں نرم کر دیا گیا تھا، اس طریقے سے ابو داؤد رحمہ اللہ کے ہاتھوں حدیث اتنی ہی مسخر تھی، اتنی ہی آسان تھی، اتنی ہی اچھے انداز سے حدیث کو پھیلایا کرتے تھے، حدیث کو جان لیا کرتے تھے۔ موسیٰ بن ہارون جو کہ ایک بڑے محدث ہیں، وہ خود کہتے ہیں ابو داؤد رحمہ اللہ کی تعریف میں، خلق ابو داؤد فی الدنیا للحدیث وفی الآخرة للجنة ما رأيت افضل منه۔ حسن زن کرتے ہوئے ان سے یہ کہا کرتے تھے کہ ابو داؤد کو اللہ نے دنیا میں حدیث کے لیے پیدا کیا ہے اور آخرت میں انشاءاللہ اللہ نے ان کو جنت کے لیے پیدا کیا ہے، اور کہتے ہیں کہ میں نے ان سے افضل انسان کسی کو نہیں دیکھا، میں نے ان سے افضل انسان کسی کو نہیں پایا۔ اور ابو حاتم ابن حبان رحمہ اللہ جو کہ خود ایک بڑے محدث ہیں، وہ کہتے ہیں ابو داؤد رحمہ اللہ دنیا کے بڑے بڑے اماموں میں سے تھے، جو فقہ میں امام تھے، علم میں امام تھے، حفظ میں امام تھے، عبادتوں میں امام تھے، تقوی میں امام تھے، اتقان میں امام تھے، تقریباً تمام میدانوں کے وہ امام رہے ہیں۔ جمع وصنف وذب عن السنن، انہوں نے حدیثیں جمع کی، بڑی تصنیفات ان کی ہیں، تالیفات ان کی ہیں، اور انہوں نے اللہ کے نبی کی سنن کی طرف سے کافی زیادہ دفاع کیا ہے، اللہ کے نبی کی حدیث کی کافی حفاظت انہوں نے کی ہے۔ امام حاکم رحمہ اللہ جن کی مستدرک مشہور ہے، وہ امام ابو داؤد کے تعلق سے کہتے ہیں، ابو داؤد امام اہل الحدیث فی عصرہ بلا مدافعہ۔ کہتے ہیں کہ ابو داؤد رحمہ اللہ اپنے زمانے میں جتنے محدثین ہیں، جتنے اہل حدیث ہیں، ان تمام کے امام ہیں، بغیر کسی شک کے، بغیر کسی اختلاف کے، سب کے وہ امام تھے، سب کے وہ امام تھے۔ تو معزز حاضرین، یہ کچھ اقوال ہیں جو میں نے آپ کے سامنے امام ابو داؤد رحمہ اللہ کے تعلق سے پیش کیے۔ امام ذہبی رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، ہمیں یہ بات پہنچی ہے، ہمیں پتہ چلا ہے کہ ابو داؤد رحمہ اللہ بڑے بڑے ان علماء میں سے تھے کہ جن کے تعلق سے بعض ائمہ نے یہ کہا ہے کہ کان ابو داؤد یشبہ احمد بن حنبل فی ہدیہ ودلہ وسمتہ، کہ ابو داؤد رحمہ اللہ اپنے استاد احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کی طرح تھے، ان کے اخلاق میں، چلنے پھرنے میں، اٹھنے بیٹھنے میں، اور ان کے پہننے اوڑھنے میں، ہر اعتبار سے ابو داؤد رحمہ اللہ اپنے استاد احمد ابن حنبل کی طرح تھے، اور احمد ابن حنبل رحمہ اللہ اپنے استاد وقی کی طرح تھے۔
وقیع ابن الجراح رحمہ اللہ اپنے استاد سفیان کی طرح تھے، سفیان رحمہ اللہ اپنے استاد منصور ابن معتمر کی طرح تھے، منصور رحمہ اللہ اپنے استاد ابراہیم نخعی کی طرح تھے، ابراہیم نخعی رحمہ اللہ علقمہ رحمہ اللہ کی طرح تھے، علقمہ یہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح تھے اخلاق میں، عادات میں، اور ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کی طرح تھے. تو گویا ابو داؤد رحمہ اللہ اپنے اخلاق میں اللہ کے نبی کی طرح تھے، اپنے عادات میں اللہ کے نبی کی طرح تھے. یہ بڑی ہی بہترین تعریف ہے جو علماء کرام نے ابو داؤد رحمہ اللہ کے تعلق سے لکھی ہے. ابن الجوزی کہتے ہیں کان عالما حافظا عارفا بالحدیث، یہ عالم تھے، حافظ تھے، حدیث کی باریکیوں سے بڑے اچھے واقف تھے، حدیث کی چھوٹی چھوٹی باریکیاں ان کو اچھے سے پتا تھیں. ذا عفاف، بڑے ہی پاک باز تھے، قناعت پسند تھے، کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا، اور بڑے ہی تقوی والے تھے، اور امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کی طرح تھے. بالکل، امام احمد کا مقام تو آپ لوگ جانتے ہیں، احمد ابن حنبل رحمہ اللہ جن کے تعلق سے آتا ہے کہ دو لوگوں کے موقف ایسے ہیں، اگر ان لوگوں کا موقف اسلام میں نہ ہوتا تو اسلام اپنی اس حالت میں نہ ہوتا جو آج حالت میں ہے. ایک ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا موقف، اللہ کے نبی کے انتقال کے فوری بعد مرتدوں کو لے کر کے، نئے نبیوں کو لے کر کے، زکاة کو روکنے والوں کو لے کر کے جو ان کا موقف تھا، اور دوسرا موقف امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کا موقف، ان کا سٹینڈ خلق قرآن کے مسئلے کو لے کر کے، کہ جس زمانے کے بڑے بڑے خلفاء نے سب لوگوں نے مل کر کے بڑی کوشش کر لی کہ اس بدعت کو رواج دیا جائے کہ قرآن اللہ کا کلام مخلوق ہے، امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ اکیلے چٹان کی طرح کھڑے رہے، جس کی وجہ سے الحمدللہ وہ بدعت زیادہ رائج نہ پا سکی، رواج نہ پا سکی، بدعت کو اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا. تو الحمدللہ ابو داؤد رحمہ اللہ کا یہ مقام ہے، اور یہ انہی کے شاگرد ہیں، انہی کے اخلاق، انہی کا طریقہ، انہی کا سلوک، انہی کا چال چلن، انہی کا طور طریقہ انہوں نے اپنایا ہوا تھا. اور معزز حاضرین، ان کے جو اساتذہ ہیں، یہ بڑے بڑے علماء ان کے اساتذہ رہے ہیں، جیسے احمد ابن حنبل ہیں، یحییٰ ابن معین ہیں، عثمان ابن ابی شیبہ ہیں، اسحاق ابن راہویا ہیں، ابو عمر الحوضی ہیں، مسدد بن مسرحد ہیں، محمد بن بشار ہیں، حمید بن مسعدہ ہیں، حفص ابن عمر ہیں، یعنی بہت سے ایسے ہیں علماء محدثین جن سے ابو داؤد رحمہ اللہ نے حدیثیں لی ہیں، حدیثیں جن سے روایت کی ہیں. اور کہتے ہیں ابو داؤد رحمہ اللہ نے ایک مرتبہ امام احمد سے پوچھا، ارا رجلا من اہل السنہ مع رجل من اہل البدع اترک کلامہ، کہ میں کسی سنی آدمی کو کسی بدعتی کے ساتھ میں دیکھ لیتا ہوں. دیکھیے، اس زمانے میں لوگ سنت کے بڑے پابند تھے، بدعتیوں پر بڑے سخت تھے، سنت کا بول بالا تھا. جیسے آج کے زمانے بدعتی کثرت سے ہیں، بدعتیں کثرت سے پھیلتی ہیں، ویسا زمانہ نہیں تھا. اس زمانے میں سنت غالب تھی، سنت غالب تھی، اور سنی لوگ مشہور تھے، بدعتیوں کا رد کرتے، بدعتوں کو حجر کرتے، بدعتوں سے قطع تعلق کیا کرتے تھے. تو کہتے ہیں کہ میں نے احمد ابن حنبل رحمہ اللہ سے پوچھا کہ میں کسی سنی آدمی کو کسی بدعتی کے ساتھ دیکھوں تو کیا میں اس سے بات چیت ترک کر دوں، کیا میں اس سے کچھ نہ لوں، اس کی بات نہ سنوں؟ تو کہا کہ نہیں، تعلمہ ان الرجل الذي رأيته معه صاحب بدعہ، انہیں بتاؤ جا کر کے، اس سنی کو بتاؤ کہ تم جس کے ساتھ ہو بدعتی ہے، اسے بتاؤ کہ تم جس کے ساتھ چل پھر رہے ہو وہ بدعتی آدمی ہے، اگر وہ اس کا ساتھ چھوڑ دے تو تم اسے بات چیت جاری رکھو، وإلا فألحق به، اور اگر وہ آپ کے بتانے کے باوجود کہ بدعتی ہے اسی کے ساتھ رہے، اسی اٹھے بیٹھے، اسی کے ساتھ تعلق رکھے، اسی کے ساتھ، تو کہتے ہیں کہ اس کو اسی کے ساتھ چھوڑ دو، تم اس کو چھوڑ کے ہٹ جاؤ. یعنی یہ لوگ جہاں پر احادیث کو سیکھتے، سنت کو سیکھتے، سنت پر عمل کو سیکھتے، ایسا نہیں تھا کہ صرف پڑھ لیا، پڑھتے تو عمل کرتے، سنت کا دفاع کرتے، سنت کی پابندی کرتے، بدعت کو برداشت نہ کرتے، بدعت کو رد کر دے، اور بدعت کو مکمل طور پر ہر طریقے سے ختم کرنے کی کوشش کرتے. انہوں نے جو کوششیں کیں، انہی کی کوششوں سے آج سنتیں زندہ ہیں، آج ہم تک صحیح معنوں میں اسلام پہنچا ہے. یہ جو سنن ابی داؤد ہے، جو کہ ان چھ بڑی بڑی کتابوں میں سے جن پر تقریباً پوری امت کا اجماع ہے کہ کتابیں
اس کا اکثر حصہ صحیح ہے، اکا دکا حدیثیں ضعیف ہیں صرف، بخاری مسلم مکمل صحیح ہیں، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، یہ چار کتابیں، ان کتابوں میں تقریباً 99% آپ کہیں صحیح احادیث ہیں. کچھ احادیث ضعیف ہیں کیونکہ ان لوگوں نے ان کتابوں کو لکھتے ہوئے ایسی کوئی شرط نہیں رکھی کہ میں صرف اس میں صحیح لکھوں گا، انہوں نے جو حدیثیں ان کو ملی جس کو مناسب سمجھا کہ لوگوں کے سامنے پیش کرے، لکھ کر کے پیش کر دیا، اس کی سند ذکر کر دی. اب سند دیکھ کر کے بندہ پہچان لیتا، اس زمانے میں علماء پہچان لیتے کہ کون سی سند صحیح ہے کون سی سند ضعیف ہے، پہچان لیتے، پتہ چل جاتا. اور اس طریقے سے یہ ان بڑی بڑی کتابوں میں سے ہے جس پر پوری امت کا اعتماد ہے. اور صحیحین کے بعد، صحیح بخاری، صحیح مسلم کے بعد، اکثر علماء کے قول کے مطابق سنن ابی داؤد سب سے پہلا مقام رکھتی ہے. یعنی اسلام کی کتابوں میں قرآن کے بعد صحیح بخاری سب سے مقدم ہے، پھر صحیح مسلم اس کے بعد ہے، پھر اس کے بعد سنن ابی داؤد کا مرتبہ آتا ہے، ابو داؤد کی سنن کا مرتبہ آتا ہے، جو کہ بہت بڑی کتاب ہے، بڑی ہی عظیم کتاب ہے. اور ابو داؤد رحمہ اللہ کے تعلق سے، آپ کے اخلاق، آپ کے صفات کے تعلق سے وقت نہیں ہے کہ مکمل باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں. یہ سلف صالحین میں سے ہیں، ہمارے ان علماء کرام میں سے ہیں، ان ائمہ میں سے ہیں جن کی اقتداء کی جاتی ہے، جن کی اتباع کی جاتی ہے، جن کی باتیں قبول کی جاتی ہیں. اور یہ وہ لوگ تھے کہ جو حق کے معاملے میں کسی کی پرواہ نہ کرتے. مثال کے طور پر امام ابو یعلیٰ لکھتے ہیں کہ محمد ابن علی الاجری نے کہا ابو داؤد سے کہ ابو داؤد ایہما اعلی عندک، اے ابو داؤد یہ دو راوی ہیں، ان میں سے کون آپ کے پاس بہتر ہے، علی ابن جعد یا عمرو ابن مرزوق؟ دو راویوں کے نام لے کر کے انہوں نے پوچھا کہ ان میں سے کون زیادہ بہتر ہے، علی ابن جعد یا عمرو ابن مرزوق؟ تو کہا عمرو زیادہ بہتر ہیں، عمرو زیادہ بہتر ہیں. کیوں؟ کیونکہ علی ابن جعد نے کچھ غلط باتیں کہی ہیں. کیا غلط باتیں کہیں؟ انہوں نے کہا ما یسوءنی ان یعذب اللہ معاویہ، انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ اگر معاویہ کو عذاب دے تو مجھے برا نہیں لگے گا، اللہ تعالیٰ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سزا دے تو مجھے برا نہیں لگے گا. یعنی صحابہ کے تعلق سے بد کلامی انہوں نے کی ہے، صحابہ کے تعلق سے بد کلامی انہوں نے کی ہے. معاویہ رضی اللہ عنہ صحابی ہیں، صحابی کے تعلق سے بد زبانی انہوں نے کی ہے، ابن نزدیک قابل اعتبار نہیں ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا ابن عمر ذاک الصبی، عبداللہ ابن عمر کے تعلق سے، کہ وہ بچے، یقین بچے تھے اللہ کے نبی کے زمانے میں، لیکن صحابہ کا نام ایسے نہیں لیا جاتا، صحابہ کا نام احترام سے لیا جاتا ہے، صحابہ کا نام پوری عزت سے لیا جاتا ہے. وہ بچے کہنا صحابہ کے تعلق سے یہ بڑی بدتمیزی ہے، بد اخلاقی ہے، ان کے عزت و احترام میں کمی ہے. اس وجہ سے عمرو ابن مرزوق میرے نزدیک کوئی معنی نہیں رکھتے، اس کے مقابلے میرے نزدیک وہ علی ابن جعد بہتر ہے، علی ابن جعد بہتر ہے. اور اسی طریقے سے یہ بڑے ہی سیدھے آدمی تھے، جتنے ائمہ ہیں بڑے سیدھے آدمی تھے، حق کہتے تھے، علم کا مقام تھا ان کے پاس، علم کی عزت تھی ان کے پاس. کہتے ہیں ان کے خادم ابوبکر ابن جابر کہ میں ایک مرتبہ بغداد میں ابو داؤد کے ساتھ تھا، مغرب کی نماز ہم پڑھ کے آئے تھے، کسی نے آ کر کے دروازہ کھٹکھٹایا. خادم کہتا ہے میں نے جا کر کے دروازہ کھولا تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہاں کے امیر، بغداد کے امیر، وہاں کے گورنر ابو احمد الموفق آئے ہوئے، آ کر کے اجازت چاہ رہے ہیں آنے کے ابو داؤد رحمہ اللہ کے پاس. تو کہتے ہیں میں نے جا کے بتایا تو کہا کہ آنے دو. آئے، بیٹھے، ابو داؤد نے کہا امیر کو کون سی چیز لے آئی ہے میرے گھر، کیا چاہتے ہیں امیر، گورنر کو کیا چاہیے؟ تو کہا کہ تین میری حاجتیں ہیں، میری تین حاجتیں ہیں، بتاؤ کیا ہیں. پہلا یہ ہے کہ آپ بغداد سے بصرہ منتقل ہو جاؤ، کوفہ، بصرہ ایک شہر ہے عراق کا، بصرہ منتقل ہو جاؤ، وہاں آ کے آپ رہنے لگو تاکہ مختلف جگہ کے جتنے لوگ ہیں آ کر کے وہاں پہ رہ جائیں، علم کی مجلسیں قائم ہو سکیں، علم کی مجلسیں چھوٹنے لگی ہیں، ختم ہونے لگی ہیں، آپ آ جائیں گے تو دوبارہ علم کا دور دورہ ہو جائے گا، طلاب علم جمع ہو جائیں گے آپ کے آس پاس. ٹھیک ہے، یہ دوسری حاجت کیا ہے بتاؤ. کہنے لگے کہ آپ میری اولاد کو اپنی کتاب سنن، سنن ابی داؤد جو کتاب ہے نا ہم جو پڑھنے جا رہے ہیں، یہ مجھے میری اولاد کو پڑھاؤ، آپ میری اولاد کو تم پڑھاؤ. ٹھیک ہے، تیسرا کیا ہے؟ کہنے لگے
کہ میں چاہتا ہوں کہ تم میرے اولاد کو، میرے بچوں کو الگ سے بٹھا کے پڑھاؤ، عوام کے ساتھ نہیں، میرے بچوں کو الگ سے بٹھا کے پڑھاؤ، عوام کے ساتھ نہیں، کیونکہ خلیفہ کے بچے عوام کے ساتھ نہیں بیٹھتے، حاکموں کے بچے، بادشاہوں کے بچے عام لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھتے۔ فوری ابو داؤد نے کہا یہ تیسرا میں نہیں کر سکتا، یہ تیسرا میں نہیں کر سکتا، لأن الناس شریفهم ووضيعهم في العلم سواء، کیونکہ علم ایک ایسا میدان ہے کہ شریف سے شریف، بڑے سے بڑا انسان ہو، چھوٹے سے چھوٹا آدمی ہو، اس میں سب برابر ہیں، اس میں سب برابر ہیں۔ تو کہتے ابن جابر، کہتے ہیں کہ اس کے بعد وہ لوگ ابو داؤد کی عام مجلس میں آ کر کے بیٹھا کرتے تھے، خلیفہ کے بیٹے آ کر کے عام مجلس میں بیٹھا کرتے تھے، ایک آڑ تھی، آڑ کے ہٹ کر کے بیٹھتے، سب سے ہٹ کر کے بیٹھتے، لیکن ابو داؤد رحمہ اللہ نے ان کے لیے کوئی الگ سے مجلس قائم نہیں کی تاکہ علم کا مقام باقی رہے، علم کو بانٹا نہ جائے، علم کو تقسیم نہ کیا جائے کہ یہ عمراء کے لیے، مالداروں کے لیے، حکمرانوں کے لیے، یہ غریبوں کے لیے، عوام کے لیے، ایسے ابو داؤد رحمہ اللہ نے نہیں کیا۔ یہ ابو داؤد رحمہ اللہ ہیں، اور اس جیسے کئی علماء کو آپ لے لیں، اس زمانے میں وہ لوگ حق کے اتنے زیادہ طلبگار تھے، حق پر اتنا بہترین وہ جمے رہتے تھے کہ کبھی وہ کسی کے کہنے میں آ کر کے علم کو اس کے مقام سے اترنے نہیں دیتے، علماء کو اس کے مقام سے اترنے نہیں دیتے۔ یہ ان کا علم تھا، ان کا عمل تھا، ان کا تقوی تھا، ان کی پاک بازی تھی اور ان کی قربانیاں تھیں کہ الحمدللہ آج تک سنن ابی داؤد موجود ہے، ان کی بہت سی کتابیں موجود ہیں، جب بھی ان کا نام لیا جاتا ہے تمام مسلمانوں کی زبانی، طالب علموں کی زبانی ان کے لیے دعائے مغفرت، دعائے رحمت نکلتی ہے، اور جب تک قیامت آئے گی تب تک ان کا نام رہے گا، ان کی حدیثیں رہیں گی اور ان کو دعا دینے والے قیامت تک باقی رہیں گے۔ یہ ہیں علم کا مقام، علماء کا مقام، کرنے والے، رکھنے والے اور اپنے آپ کو باعمل بنانے والے۔ آخر میں کچھ ان کے اقوال ذکر کر دیتا ہوں، ایک دو اقوال ذکر کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں، کہ انہوں نے کافی مفید نفع بخش باتیں کہی ہیں۔ ان میں سے ایک قول یہ بھی ہے، الشہوت الخفیہ حب الرئاسہ، وہ کہتے تھے کہ دیکھو ایک چھپی ہوئی محبت دلوں میں ہوتی ہے، وہ ہے حب الرئاسہ، اپنے آپ کو بڑا بنانے کی محبت، لوگوں میں بڑا رہوں، میرا ایک مقام رہے، میرا ایک سٹیٹس رہے، میں رئیس بنوں، میں بڑا رہوں، ذمہ دار رہوں۔ یہ جو محبت ہے یہ ایک چھپی ہوئی شہوت ہے، اس سے بچنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے۔ اور کہتے تھے من اقتصر على لباس دون ومطعم دون اراح جسده، کہتے تھے کہ جو آدمی ہلکا لباس پہن لے، ہلکا کھانا کھا لے، اپنے بدن کو سکون میں وہ رکھے گا۔ اپنے بدن کو سکون دینا ہے، ہلکا کھاؤ، ہلکے سے رہو، ہلکا سا پہنو، چھوٹ مختصر سا کھاؤ، مختصر سا پہنو۔ اور ابو داؤد رحمہ اللہ نے یہ بھی کہا ہے کہ میں نے اپنی اس کتاب میں 4800 حدیثیں ذکر کی ہیں، اس میں صحیح حدیثیں بھی ہیں، اس میں صحیح کے قریب والی حدیثیں بھی ہیں، صحیح کے مشابہ حدیثیں بھی ہیں، اور کہتے ہیں کہ اس میں 4 حدیثیں ایسی ہیں جو تقریباً حدیثوں کا خلاصہ ہیں۔ وہ 4 کون سی ہیں؟ پہلی حدیث انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دارمدار نیتوں پہ ہوتا ہے۔ دوسری حدیث من حسن اسلام المرء ترک ما ترکه ما لا یعنیه، اسلام کسی بھی مسلمان کے اسلام کی بھلائی اس میں ہے کہ بیکار کی چیزوں میں اپنے آپ کو نہ ڈالے، یہ دوسری چیز ہے۔ اور تیسری حدیث لا یکون المؤمن مؤمن حتى يرضى لاخيه ما يرضاه نفسه، مؤمن اس وقت تک مؤمن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہ پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ اور چوتھی حدیث الحلال بین والحرام بین، حلال بالکل واضح ہے، حرام بالکل واضح ہے، بیچ میں کچھ ڈاؤٹ فل چیزیں ہیں، جو اس کو چھوڑ دے وہ اپنے دین کی حفاظت کر لے گا۔ کہتے ہیں 4 حدیثوں میں گویا پوری حدیثوں کا خلاصہ ہے۔ تو یہ کچھ اقوال تھے جو ابو داؤد رحمہ اللہ کے منقولہ ہیں۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ کا انتقال جمعہ کے دن 15 شوال 275 ہجری کو ہوا، 275 ہجری کو آپ کا انتقال ہوا۔ تقریباً 70+3 سال کی زندگی آپ کی گزری، علم بھری زندگی، خدمات بھری زندگی۔
تالیف و تصنیف بھری زندگی، بہت سی کتابیں انہوں نے لکھی ہیں جو آج بھی موجود ہیں، یعنی آج سے 1200 تقریباً 40 سال پہلے گزرے ہوئے امام کی کتابیں آج بھی بعینی ہی موجود ہیں الحمدللہ. یہ اللہ کا فضل، اللہ کا کرم ہے. اور قرآن کے بعد تیسری سب سے عظیم کتاب ہے ان کی جو سنن کے نام سے مشہور ہے، سنن ابی داؤد رحمہ اللہ. تو ان کی کتاب انشاءاللہ تعالی ہم اگلے درس، اگلے چہارشنبہ عشاء کے بعد سے پڑھنا شروع کریں گے. شرح کتاب السنہ، کتاب السنہ ایک کتاب ہے، ابو داؤد کی ایک کتاب ہے سنن ابی داؤد کی، اس کا انشاءاللہ تعالی ہم درس شروع کریں گے. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں خیر سیکھنے سکھانے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.